أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند اور سر برادران عزیز، قرآن حکیم کے پانچویں سورہ، سورہ مبارک مائدہ کی 55 آیت، آیہ ولایت ہمارا سرنامہ فکر ہے. سخن کا سلسلہ تمام ہو سکتا ہے، لیکن فکر کا سلسلہ تمام نہیں ہو سکتا. ویسے سخن بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کا سلسلہ بآسانی ختم ہو جائے. اردو کے استاد شاعر اور سب سے پہلے بڑے شاعر حضرت ولی دکنی کا ایک شعر ہے، کہتے ہیں کہ راہ مضمون تازہ بند نہیں، راہ مضمون تازہ بند نہیں، تا قیامت کھلا ہے باب سخن. البتہ یہ دعویٰ وہی کر سکتے ہیں کہ جن کا سلسلہ سخن باب علم سے جڑا ہوا. اگر رشتہ باب علم سے نہیں ہے تو نہ سخن کا قدم آگے بڑھے گا، نہ قدم فکر کا آگے بڑھے گا. اور اسی لیے میں نے گزارش کی کہ آیہ ولایت ہمارا سرنامہ فکر ہے. اور یہ بھی تعبیر نارسا ہے، آیہ ولایت تو ہمارا سرنامہ حیات ہے. آیہ ولایت ہی تو نسخہ حیات ہے. یہ کائنات جس اصول پر قائم ہے، اس اصول کا نام ہے ولایت. جب میں گزشتہ 3 شبوں سے آپ کی خدمت میں گزارش کر رہا ہوں کہ ولایت صرف ایک مفہوم کا نام نہیں ہے، بلکہ رب کریم کا ایک نظام ہے جس کا نام ہے ولایت، تو اس کے معنی یہی ہے کہ اس کائنات کی اساس ولایت پر رکھی گئی، کسی اور شے پر اساس نہیں رکھی گئی. قرآن مجید میں اس آیت میں 3 ولایتوں کا ذکر ایک کے بعد ایک کیا گیا، رب کریم خالق کائنات کی ولایت، اور اس کے بعد بلا فصل رسول کی ولایت، اور رسول کے بعد بلا فصل ایک معصوم.
مدينة العلم وعلي بابها. اور دوسری حدیث ہے کہ انا دار الحکمہ وعلی بابها. ایک جگہ حکمت کا گھر کہا اور ایک جگہ علم کا شہر کہا. تو علم کا شہر اور علم کا دروازہ اور حکمت کا گھر اور حکمت کا دروازہ کہا گیا ہے, کہیں جذبات کو بے مہار چھوڑ دینے کی اجازت نہیں دی گئی, یہ ذہن عالی میں رہے. آج بحث ولایت کے ساتھ شروع ہی میں پھر عرض کر دوں کہ جب یہ بات مسلم ہے کہ ہمیں ہر چیز کو جاننا ہے, صرف ماننا نہیں ہے, اور جاننے کے مختلف مراحل ہیں. قرآن مجید میں سورہ مبارکہ محمد میں صلی اللہ علیہ وسلم ایک بلندر صلوات پڑھتے ہیں, سورہ مبارکہ محمد میں کہا گیا ہے کہ فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک. جانو کہ اس معبود, اس کائنات میں کوئی معبود نہیں ہے سوائے اس معبود برحق کے. فاعلم انہ لا الہ الا اللہ واستغفر لذنبک. اور سورہ مبارکہ حجرات میں کہا گیا کہ وَعْلَمُوا أَنَّا فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, جانو کہ تمہارے درمیان رسول خدا وجود رکھتے ہیں. اور اسی طرح جتنے صفات ہیں اور آخرت کی بحث, یہ تمام بحثیں جاننے پر مرتکز کی گئیں کہ جانو مانو نہیں. اس لیے کہ آنکھ بند کر کے جو چیز مان لی جاتی ہے تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب آنکھ کھل جاتی ہے تو پھر ماننے کا دل نہیں چاہتا. بہت اچھے. لیکن جو چیز جان لی جاتی ہے اس کے خلاف نہ دل عمل کرتا ہے, نہ ذہن عمل کرتا ہے, نہ انسان کے اعضاء و جوارح عمل کرتے ہیں. سبحان اللہ. اس لیے اساس حیات ارباب ولایت علم ہونا چاہیے. اور جس چیز کو ایمان کہتے ہیں وہ بھی کمال علم کا نام ہے. یہ اور بات ہے کہ جب ہم عام طور پر صرف لفظ علم استعمال کرتے ہیں تو ہمارے سامنے وسائل علم بہت ہی محدود قسم کے ہوتے ہیں, قلم اور کاغذ, کتاب اور استاد, یہ سب وسائل علم کے طور پر ہم سمجھتے ہیں. لیکن یہ وسائل علم تو ہیں مگر جس طرح ولایت منحصر کی گئی ہے انما کہہ کر ذات خدا میں اور رسول میں اور ذات ائمہ اطہار میں, ذات اولیاء اللہ معصومین میں, اسی طریقے سے علم کو, وسائل علم کو منحصر نہیں کیا گیا قلم اور کاغذ تک. وسائل علم یعنی وسائل اخذ علم, جہاں سے ہمیں علم حاصل ہوگا وہ منحصر نہیں ہے کہ ہم کتاب پڑھیں تبھی علم حاصل ہوگا. اس لیے کہ خود کتاب کا اطلاق بھی صرف لکھی ہوئی تحریر پر نہیں ہوتا. بھئی آج ہمارے ہاتھ میں چھپا ہوا قرآن مجید ہے, دو دفتیوں کے درمیان جو کچھ نازل ہوا اللہ کی جانب سے اس کے رسول پر وہ ہمارے پاس موجود ہے. لیکن جب وہ آیت سورہ بقرہ کی نازل ہوئی تھی, بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, تو یہ کس کتاب کی طرف اشارہ تھا؟ کس کتاب کی طرف اشارہ تھا؟
یا جہاں قرآن مجید میں کتاب مبین کا لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ کس کتاب کی طرف اشارہ ہے؟ یعنی کاغذ پر لکھی ہوئی دو دفتیوں کے درمیان پریس سے چھپی ہوئی خطاط کے قلم سے لکھی ہوئی کسی کتاب کا ذکر ہے؟ نہیں نا، اس کا تو کوئی قائل نہیں ہو سکتا. تو معلوم ہے خود لفظ کتاب کا اطلاق جب معاشرہ انسانی میں سطح ذہنی کمتر درجے پر ہو تو پھر کاغذ اور کتاب کا وہ مفہوم سامنے آتا ہے کہ جو مادی تصور ہے کتاب کا. لیکن جب انسان مادیات سے بلند ہو جاتا ہے یا مادیات سے بلند ہو انسان تو پھر کتاب کا بھی مادی تصور سامنے نہیں آتا، بلکہ کتاب کا وہ تصور ہوتا ہے کہ جہاں نوری کتاب کا تصور ہوتا ہے، غیر مادی کتاب کا تصور ہوتا ہے. اور اس اعتبار سے عرض کروں کہ اب جو ظاہری وسائل علم ہیں ان میں منحصر نہیں ہے وسیلہ حصول علم، کسب علم، بلکہ ایک جملہ عرض کروں اسے ہر طالب علم سمجھے گا. بہت سے ذہین اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، اور میری دعا ہے کہ ہمارے سارے بچے ذہین ہوں. کوئی چاہے گا کہ اس کا بچہ غبی ہو؟ اچھا، تو بعض بچے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ سال بھر اسکول جاتے رہتے ہیں اور کلاس میں بیٹھ کے بہت توجہ سے استاد کا پورا لیکچر سنتے ہیں، اور اس کے علاوہ دنیا بھر کی کتابیں پڑھتے رہتے ہیں، نصاب کی کتاب اٹھا کے نہیں پڑھتے. نصاب کی کتاب، سلیبس کی کتاب اٹھا کے نہیں پڑھتے. اچھی بات نہیں ہے یہ، مگر ہے، یہ عادت ہوتی ہے. اور ماں باپ کہتے رہتے ہیں امتحان میں فیل ہو جائے گا، کیا کر رہا ہے، ادھر کی کتاب ادھر کی کتاب، ادب شاعری سب پڑھ رہا ہے مگر کورس کی کتاب نہیں پڑھ رہا ہے. مگر وہ کلاس میں بیٹھ کر جب استاد زبان کھولتا ہے تو اس کی توجہ پوری استاد کی طرف ہوتی ہے، پھر وہ اس کی فکر ادھر ادھر نہیں بھٹکتی. اور جب فکر ادھر ادھر نہیں بھٹکتی تو اگر حافظہ درست ہو تو امتحان میں فرسٹ ڈویژن بھی آتا ہے اور فرسٹ پوزیشن بھی لے آتا ہے. تو معلوم ہے جس شخص نے کتاب کو اختیار نہیں کیا لیکن استاد سے روگردانی نہیں کی، اس کی کامیابی میں شک و شبہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن اگر کوئی ایسا اسٹوڈنٹ ہو جو اسکول میں نام لکھا لے اور پورے سال کبھی استاد کا ایک جملہ نہ سنے اور کتاب سینے سے لگائے رہے تو اس کی کامیابی ضرور مشکوک رہے گی. اس کی کامیابی بالکل مشکوک رہے گی. میں ناکامی کا سیدھا سیدھا اعلان تو نہیں کرتا ہوں، لیکن کامیابی مشکوک ضرور رہے گی، چونکہ کتاب کے رموز و اسرار، یہ کتاب مردہ ہے، بے زبان ہے، بے نطق ہے، بے صوت و صدا ہے، اور جسے استاد کہہ رہے ہیں اس نے کتاب کو گھول کے پی لیا ہے. کتاب کے ایک ایک حرف کی شرح کر سکتا ہے. تو اگر کسی کا رابطہ ایسے استاد سے ہو تو پھر وہ بھی علم کے مراحل میں کسی سے پیچھے نہیں رہ سکتا. اسی لیے میں مجلس اعضا اور فرش اعضا اور اس دانشگاہ حسینی اور اس دانشکدہ الہی کے متعلق کہتا ہوں کہ جو حضرات یہاں آتے ہیں گویا وہ کسب علم کے اس وسیلے تک پہنچتے ہیں کہ جس سے محروم جانا تقریباً ناممکن ہے. اور اس کے بعد جو ایمان حاصل ہوتا ہے
تو اس ایمان کو یہ نہ سمجھیے کہ یہ تو مزدور ہے, یہ تو ایک دکاندار ہے معمولی, اس کے پاس کیا ایمان ہوگا, وہ یونیورسٹی میں فلاں صاحب پروفیسر ہیں, وہ سمجھیں گے رموز ایمان, وہ عالم ہیں علامہ ہیں وہ سمجھیں گے رموز ایمان, وہ فقیہ ہیں مجتہد ہیں وہ سمجھیں گے رموز ایمان. اب ایک جملہ عرض کرنے جا رہا ہوں, دیکھیے یہ نہ سمجھیے گا کہ بس ایک رخ پر میں حملہ کرتا ہوں, حملہ تو کرتے ہی نہیں ہوں, میرے ہاتھ میں نہ نیزہ ہے نہ تلوار. دنیا کے علوم ہو یا دین کے علوم, تنہا علوم کسی منزل تک نہیں پہنچا سکتے جب تک کہ علوم جزو حیات انسانی نہ بن جائیں. اسی لیے کل ایک جملہ کہا تھا کہ تقلید اعلم کی واجب ہے, میں عرض کر رہا ہوں کہ صرف اعلم کی نہیں, اعلم و اتقا کی واجب ہے, جس کے پاس علم بھی ہو تقوا بھی اسی درجے کا. یہ ہمارے افتخارات میں سے ہے, اس پر ہم ناز کرتے ہیں فخر کرتے ہیں, اور دنیا والوں کو ہم سے حسد اس لیے ہے کہ ان کے پاس یہ علمی روایت موجود ہے, ان کے پاس کردار کی ایسی مضبوط روایت موجود ہے کہ نجف میں بیٹھا ہوا ایک فقیر ایک نادار جس کے سر پہ امامہ ہے تاج نہیں ہے, جس کے زیر قدم بوریا ہے تخت نہیں ہے, جس کی قبا کے اندر جو کرتا ہے اس پہ پیوند لگا ہوا ہے, جو زائرین کے آنے والے ہر قافلے سے ملتا ہے, زائرین جو زیارت امام حسین اور زیارت آقا امیر المومنین کے لیے آئے ہیں, وہ یہ نہیں پوچھتا کہ یہ زر پرستوں کا قافلہ ہے, سرمایہ داروں کا قافلہ ہے, پڑھے لکھوں کا قافلہ ہے, عربی دانوں کا قافلہ ہے, فارسی دانوں کا قافلہ ہے, بس اسے یہ معلوم ہے کہ زائروں کا قافلہ ہے. اس کے لیے دروازہ کھل جاتا ہے, ایک ایک گھنٹہ ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ دو دو گھنٹہ بیٹھتا ہے, لیکن دنیا کی بڑی طاقت کا ایک نمائندہ وہ دو سال تک اس سے اجازت طلب کرتا رہتا ہے اور اسے پانچ منٹ مہلت نہیں دیتا ملاقات کی. کسی اور کی نہیں مثال ہے, آپ کو معلوم ہے نا معاصر دنیا میں جی رہے ہیں. آیت اللہ العظمیٰ سیستانی کا تذکرہ میں کر رہا ہوں. اب بہرحال نیوز ہے, سبھی کو معلوم ہے کہ پال بریمر صاحب گورنر تھے اور انہوں نے اپنے دوران قیام بار بار کوشش کی کہ ملاقات ہو جائے, وقت نہ داریم فرصت نہ داریم, میں پاس وقت نہیں ہے فرصت نہیں ہے. غریب زائر کے لیے فرصت ہے, مگر امیر ابن امیر اور کبیر ابن کبیر کے لیے فرصت نہیں ہے. یہ تقاضا ہے, یہ کبر نہیں ہے, یہ نخوت نہیں ہے, یہ اس کردار سے وابستگی ہے کہ نجران سے آنے والا قبیلہ جب زرق برق لباس پہن کے مصطفیٰ کے پاس آتا ہے تو سلام کا جواب بھی نہیں دیتے. اور جب گرد و غبار سفر سے بھرا ہوا کپڑا پہن کے آتے ہیں دوبارہ تو اٹھ کے اپنی ردا بچھا دیتے ہیں, آؤ بیٹھو. اور میں اب سمجھ آ رہی ہے بات, ساری نیوز پڑھتے ہیں سنتے ہیں پھر بھی اعتماد اگر پیدا نہیں ہوتا تو اس کردار کی غلطی نہیں ہے, ہماری فہم کی غلطی ہے. سامنے کی بات,
اگر یہ بزرگوار ہستیاں بکنے کی چیز ہوتی تو زائروں کے لیے دروازہ بند ہو جاتا، گورنروں کے لیے کھل جاتا، ہے نا؟ گورنر کے لیے نہیں کھل رہا، زائر کے لیے دروازہ کھلا ہوا ہے۔ کردار تو دیکھو، صرف عالم کی تقلید کے لیے نہیں کہتا ہوں، اتقا، اور یہ بھی نہیں کہ ہر شخص پر تقلید واجب ہے۔ کون کہتا ہے تقلید واجب ہے ہر شخص پر؟ کون کہتا ہے تقلید واجب ہے ہر شخص پر؟ کوئی نہیں کہتا۔ جو صاحب علم ہو، جو قرآن و حدیث سے براہ راست حکم حاصل کر سکتا ہو، اس کے اوپر تقلید حرام ہے۔ وہاں بھی یہ نہیں ہے کہ نجف کا رہنے والا ہو، قم کا رہنے والا ہو، ایرانی بولنے، فارسی بولنے والا ہو، عربی بولنے والا ہو، غریب خاندان کا ہو، فقیر خاندان کا ہو، کسی خاندان کا ہو، اگر جوہر علم ہے اس کے پاس، اگر قرآن کو سمجھ سکتا ہے، اگر حدیث کو سمجھ سکتا ہے، اگر رجال کو سمجھ سکتا ہے، راویوں کو، اب ائمہ اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کی جانب، منسوب ہیں حدیث، ایک ایک شرعی فرعی حکم کے بارے میں متضاد حدیثیں منسوب ہیں، کتابوں میں موجود ہیں۔ مثلا کھانے پینے کے احکام میں فقہ جعفری کا عام مسئلہ ہے، مشہور مسئلہ ہے کہ وہ مچھلی سمندری حیوانات میں، مثال دے رہا ہوں، اب زمران کی مثال آ گئی تو گزارش کر رہا ہوں کہ سمندری حیوانات میں صرف مچھلیاں جائز ہیں، اور وہ بھی وہ مچھلیاں کہ جن پر چھلکا ہو، سدر پایا جائے، اسکیلس ہوں، یہ۔ لیکن ہماری حدیث کی کتابوں میں بعض روایتیں ایسے بھی ہیں کہ جس میں منسوب ہے کہ معصوم نے کہا کہ نہیں، ساری مچھلیاں جائز ہیں۔ تو اب متضاد ہو گئی نہیں ہو گئی؟ اب صرف حدیث پڑھ کے اور ترجمہ پڑھ کے یہ طے کر لے انسان کہ یہ قول معصوم ہے۔ فقیر جو 60 برس، 70 برس، 80 برس گزارتا ہے اس در پر، وہ حواس خمسہ کے علاوہ ایک اور ادراک اور حس پیدا کر لیتا ہے اپنے اندر، جسے کہتے ہیں شم فقاہت۔ شم فقاہت، شم شامہ، یعنی حدیث پر نظر پڑی اور وہ کہہ دیتا ہے کہ یہ معصوم کہہ سکتا ہے یا نہیں کہہ سکتا۔ نکل سکتی ہے یا نہیں نکل سکتی؟ اس میں کہیں کہیں اختلاف ہو سکتا ہے۔ مثلا میں عرض کروں، اور یہ فطری ہے، فرض کیجئے کہ دو بچے یہاں پر، دو نوجوان معمور کر دیے گئے ہیں، جناب بدر صاحب نے دو بچوں سے کہا، بچے سینے شعور رکھتے ہیں، تمیز رکھتے ہیں، ہوشمند ہیں، ذہین ہیں، میرے مزاج سے واقف ہیں، اور پوری تہذیب ان کے پاس ہے کہ کس طرح ایک مہمان کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے۔ آجا، وہ دونوں بچے باہر ہیں، اور اندر سے ایک تیسرا شخص آیا میرے کمرے سے، اور اس نے ان میں سے ایک سے کہا کہ مولانا اس وقت جو ہیں وہ چائے طلب کر رہے ہیں۔ تو ایک بچہ جو میرے مزاج سے واقف تو ہے، لیکن سوچے گا کہ یہ چائے تو روزانہ 5 بجے اور 5:30 بجے کے درمیان پیتے ہیں، یا آج انہیں کیا ہو گیا ہے کہ 2:30 بجے چائے مانگ رہے ہیں؟ اب اسے شبہ ہو سکتا ہے کہ پتہ نہیں مانگی بھی ہے یا نہیں، لیکن اب بیچ میں جو شخص ہے اس کو بھی کیسے کہہ دیں کہ آپ غلط تو نہیں کہہ رہے؟ تو اب شبہ تو ہے،
مگر یہ اعتماد کر کے کہ آخر مولانا کا نام لیا ہے اس نے، مجھ سے پوچھے بغیر اندر گیا اور اس نے کچن میں جا کے آرڈر پلیس کر دیا کہ چائے بھیج دیجیے. تو اگرچہ اگر میں نے نہیں بھی طلب کی تھی، میں نے طلب نہیں کی تھی، وہ جو درمیان میں صاحب تھے جی ان کا چاہ رہا تھا چائے پینے کا، اور ان کی سمجھ میں نہیں آیا. اب دیکھیے مثال ہی ہے اور یہ ایکچوئل مثال ہے، جناب نجم الحسن جعفری صاحب تشریف فرما اور ان کے داماد میرے عزیز خاطر سہیل جعفری صاحب کا واقعہ ہے، سہیل قاسمی سلم اللہ تعالی کہ مدینہ العلم میں مجلسے پڑھ رہا تھا میں اور سہیل سلم کے سر میں درد شروع ہوا، شدید درد، اور انہوں نے دو ایک لوگوں سے کہا بھائی میرے سر میں درد ہو رہا ہے کوئی ٹیبلٹ آپ فراہم کر دیں. کسی نے سنے نہیں، ان کی کچھ سمجھ میں نہیں آیا. ایک صاحب کے پاس گئے کہنے لگے قبلہ کے سر میں درد ہو رہا ہے. اب چار آدمی دوڑ کے فوراً گئے اور ایک کے بجائے چار پتے ٹیبلٹ کے آ گئے. اس نے وہیں ایک ٹیبلٹ لیا، استعمال کیا اور بعد میں مجھ سے کہا کہ قبلہ آپ کے نام پر آج میں نے فائدہ اٹھا لیا. تو اب جو شخص آیا میں اسے کہوں کہ آپ کیوں لائے، کیوں ٹیبلٹ دیا آپ نے انہیں، میں نے تو نہیں کہا تھا، یہ تو نہیں کہوں گا نا. مثال کو مثال کی حد تک سمجھیے گا. تو وہ حقیقی واقعہ، اب یہ فرضی واقعہ کہ میں نے آج مثال کے طور پیش کیا کہ اب چائے پینے کی کسی کو خواہش ہے تو اس نے کہا کہ چائے بھیج دیجیے. اب بعد میں جو وہ نوجوان آیا میں نے کہا آج تمہیں کیا ہو گیا تھا 2:30 بجے تم نے چائے بھیج دی؟ اس نے کہا مجھے یہ معلوم ہوا کہ آپ کی خواہش ہے. اب اگر میری خواہش نہیں بھی تھی اور اس نے غلط اعتماد کر کے میرے نام پر میری محبت میں وہ ایک کام کیا تو میں سرزنش نہیں کروں گا، میں شاباشی دوں گا. بس زیادہ سے زیادہ اتنا کہوں گا کہ میاں راوی کی تحقیق کر لیا کرو. تو اب دوبارہ وہی دو نوجوانوں کی میں نے مثال دی کہ ایک نے بغیر مجھ سے پوچھے فوراً جا کے کہا کہ چائے بھیج دیجیے اور چائے آ گئی، میں نے اسے بھی اجر دیا، شاباشی اسی بھی دی، خوشنودی کا اظہار اس سے بھی کیا. اور دوسرا جوان ذرا اس سے زیادہ تجربہ کار تھا. دوسرے روز ان کے پاس کوئی صاحب گئے وہی 2:30 بجے کے قریب، نہ قبلہ چائے چاہتے. اس نے کہا دیکھیے مجھے معلوم ہے قبلہ 5 بجے سے پہلے چائے نہیں پیتے، اب میں پوچھ لوں کہ واقعی وہ پئیں گے یا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہ پی لیں تو ان کو تکلیف پہنچ جائے. اچھا وہ سیدھے آ گئے اور انہوں نے کہا کہ چائے آپ نے فرمائی ہے، اور میں کچھ کہوں بھی نہیں خالی مسکرا دوں تو حقیقت منکشف ہو جائے، ہے نا. اور یہ بھی ممکن ہے میں کہوں کہ میں تو نہیں پیوں گا لیکن مجھ سے ملنے آئے ہیں آپ انہیں تو چائے پلا دیجیے، یہ بھی ممکن ہے. تو کبھی کبھی فرع در فرع مسائل میں، اصول دین نہیں، ضروریات دین میں نہیں، فرع در فرع مسائل میں آتا ہے کہ فقیہ کے سامنے 100-150 راوی ہیں اور ایک فقیہ نے کسی راوی کو اپنے نقطہ نظر سے سمجھا کہ یہ سلسلہ روایت درست ہے، فتوا دے دیا. دوسرے فقیہ نے اس سلسلہ روایت کو درست نہیں سمجھا، اس نے اس روایت کے مطابق فتوا نہیں دیا، اس کے سامنے کوئی دوسری روایت تھی. چونکہ دونوں نے روایت معصوم ہی کو سامنے رکھا، ان کی نیت میں کوئی خطا نہیں ہے، اس لیے اگر فرعی مسئلے میں اختلاف بھی ہو گیا تو معصوم دونوں کو اجر دیں گے، کسی کے لیے سزا نہیں ہے. یہ مسائل فرع در فرع مسائل ہیں. اور فرمایا بہرحال یہ، لیکن کب دیں گے؟ جب نیت ہو اطاعت
اور وہیں سے رخصت. پھر اگر مطابق حکم مولا بھی کچھ کہہ رہے ہیں لیکن اپنی انانیت کی خاطر کہہ رہے ہیں تو کوئی اجر و ثواب نہیں ہے. واضح ہے, اصل ہے نیت اطاعت مولا. بہرحال یہ باتیں یہاں تک آئیں کہ جناب والا ہم گفتگو کر رہے تھے کہ ایک عام انسان, فقیہ ہو یا مجتہد ہو یا عام علوم دین کا ماہر ہو, صرف علم کافی نہیں ہے جب تک کہ تقویٰ نہ ہو اور جب تک کہ اطاعت مولا کی نیت نہ ہو. واضح ہے. اور اگر تقویٰ ہے اور اطاعت مولا کی نیت ہے تو پھر ایمان کا وہ درجہ نصیب ہوتا ہے کہ جو علم سے افضل ہوتا ہے اور جسے کمال علم کا درجہ ہم کہتے ہیں. میں نے ایک جملہ کہا تھا کہ ایمان کمال علم کا نام ہے, اور اس کے لیے لکھنا جاننا اور پڑھنا جاننا یا نہ جاننا, کتاب پڑھ سکنا نہ پڑھ سکنا, یہ سب بے معنی چیزیں ہیں. اب وہ کون سا کمال علم ہے, توجہ ہے, وہ کون سا کمال علم ہے جو لکھے پڑھے بغیر بھی آ جاتا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کمال علم. علم کی تعریف کیا ہے؟ علم کی تعریف ہے حقیقت کا انکشاف کرنا. علم کی تعریف ہے وہ بات جو پردہ غیب میں ہے اسے آشکارا کر دیا جائے. یعنی حقیقت علم اور تعریف علم ہی میں غیب کو شہود میں بدلنے کی تعریف شامل ہے. ایک مومن کا کمال علم یہ ہے کہ اس کے ایمان کے آئینے میں غیبی حقیقتیں بھی ایسی آشکارا ہوتی ہیں کہ جو مادیات میں ملوث نگاہوں کو نظر نہیں آتی, نہیں نظر آتی. ایک شخص جو طبیعیات میں محنت کر رہا ہے اور فزیکل ورلڈ میں تحقیق اور ریسرچ کر رہا ہے, ممکن ہے کہ وہ ان حقائق تک نہ پہنچ سکے, لیکن ایک مومن ان حقائق تک پہنچ جاتا ہے. اور اس اعتبار سے ایک بحث جو عام طور پر الجھی ہوئی ہے اسے گزارش کر دوں اس موقع پر, اور وہ بحث یہ ہے کہ ایمان مقدمہ عمل ہے یا ایمان نتیجہ عمل. توجہ ہے, بحث ہوتی ہے نا ایمان و عمل, ایمان و عمل, ایمان و عمل, عقیدہ اور عمل, عقیدہ اور عمل. ایمان شرط قبولیت اعمال بھی ہے, ایمان کے بغیر کوئی عمل قبول ہی نہیں ہو سکتا. کوئی شخص اللہ پر ایمان نہ لایا ہو اور نماز پڑھے, قبول ہوگی؟ نہیں ہوگی. کوئی شخص رسول پر ایمان نہ لایا ہو اور نماز پڑھے, قبول ہوگی؟ نہیں قبول ہوگی. یہی نہ رک جائیے, کیوں نہ رک جائیے گا؟ اگر آیت رک جاتی تو ہم بھی رک جاتے. آیت نے کیا کہا؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ. آیت یہیں ختم ہو جاتی تو ہم بھی کہتے اللہ پر ایمان نہ ہوگا تو نماز قبول نہیں ہوگی, رسول پر ایمان نہ ہوگا تو نماز قبول نہ ہوگی. والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ سے جو بات آگے بڑھی تو معلوم ہوا کچھ اور لوگ بھی شرائط ایمان میں داخل ہیں. تو یہ جو شرط ایمان ہے, ہاں جیسے وضو کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی,
ویسے ہی ولایت کے بغیر بھی نماز قبول نہیں ہو سکتی. صرف نماز نہیں، نماز تو علامت ہے، نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، خمس ہو، جہاد ہو، امر بالمعروف ہو، نہی عن المنکر ہو، خیر ہو، خیرات ہو، کچھ بھی ہو، ساری زندگی سارا عمل کرتا رہے انسان، لیکن اگر خدا پر ایمان، اللہ کے رسول پر ایمان اور اللہ کی طرف سے بنائے جانے والے اولیاء پر ایمان نہیں ہے تو عمل قبول نہیں ہوگا. لیکن اگر اچھا آپ کہیں گے کیسے ممکن ہے، کیا بات کہتے رہتے ہیں لوگ ممبر سے. پھر آج ایک چھوٹی سی بڑی ہلکی ہلکی مثالیں آج دے رہا ہوں. کچھ لوگوں نے کہا کہ کل کی تقریر ذرا اصطلاحات میں بوجھل ہو گئی تھی. فرض کیجئے کہ یہاں پر جناب بدر صاحب کے گھر پہ کوئی صاحب کوئی نذرانہ لے کے آتے ہیں، ہدیہ، تحفہ، کھانے پینے کی کچھ چیزیں، کچھ چیزیں اور ہیں، پہننے اوڑھنے کی چیزیں، حلہ اور تحفہ اور فواقع، نعمتیں. اچھا معلوم ہوا کہ بدر صاحب سے کبھی ان کا ملنا جلنا تو تھا ہی نہیں. ہدیہ لانا، تحفہ لانا اچھی بات ہے، لیکن بدر صاحب کو کبھی یہ کوئی جان پہچان نہیں تھی، یا جان پہچان بھی تھی لیکن صمیمی دوستی نہیں تھی، کوئی تعلق نہیں تھا نہ ان سے نہ ان کے گھر کے کسی فرد سے. تو اب جو تحفہ آئے گا قبول کیا جائے گا؟ مشکوک ہو جائے گا، کہیں اس میں سحر تو نہیں ہے، جادو تو نہیں ہے، کہیں کھانے کی چیزوں میں زہر تو نہیں ہے، خدا معلوم کیا ہے، خدا معلوم کیا ہے. اور اگر پہلے سے رابطہ ہے تو پھر جو کچھ بھی آئے گا قبول کیا جائے گا، اور اگر کبھی کوئی کمزور چیز بھی آ گئی تو رد نہیں کی جائے گی کہ کہیں اس کی دل شکنی نہ ہو جائے. تو اگر اللہ سے، اللہ کے رسول سے، اللہ کے بنائے ہوئے اولیاء معصومین سے رشتہ پہلے سے مستحکم ہے تو جو کچھ بھی پیش کیا جائے گا بارگاہ الہی میں قبول ہوتا چلا جائے گا، اور اگر کوئی رشتہ نہیں ہے تو کتنے ہی خضوع و خشوع سے نماز پڑھی جائے رد کر دی جائے گی، مشکوک ہو جائے گی کہ یہ نماز پڑھی کیوں جا رہی ہے جب ایمان ہی نہیں ہے. پہلے سے رابطہ ہے، معلوم ہے کہ یہ شخص مخلص ہے، معلوم ہے مجھے بزرگ مانتا ہے، میری عزت کرتا ہے، بچھا جاتا ہے، مگر بیچارہ نادار ہے، جو ہدیہ لایا ہے وہ کمزور ہے، تو بھی قبول کیا جائے گا کہ دل شکنی نہ ہو، خاطر شکنی نہ ہو، اور اس کو جو مجھ سے حسن زن ہے اسے ٹھیس نہ پہنچے، وہ مجھے بزرگ سمجھتا ہے اور چھوٹا سا ہدیہ لے کر آیا ہے، بظاہر میرے شایان نشان نہیں ہے، مگر میں رد کر دوں گا تو میری بڑائی اس کے سامنے اور زیر سوال آ جائے گی، اور اگر یہی چھوٹا سا ہدیہ قبول کر لوں گا تو اس کی نظر میں میرا قد اور بڑھ جائے گا. کہ دیکھیے ان کے لائق تو نہیں تھا مگر قبول کر دیا. بس یہی ہے مغفرت و شفاعت کا فلسفہ.
آخری جملہ کہ کمزور بھی صحیح ناقص بھی صحیح کچھ ہدیہ ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ ہم تو آپ کو بزرگ سمجھتے ہیں, محبت ہے, عقیدت ہے, ارادت ہے, عشق ہے, مودت ہے, آپ کو سرپرست جانتے ہیں, سب کچھ ہے, مگر صدیاں گزر گئیں, نسلیں گزر گئیں, یا پوری زندگی تمام ہو گئی, کبھی کسی موقع پر بہادر صاحب میں آپ کے لیے جان نثار کر دوں گا لیکن ایک پیسہ آپ کی راہ میں خرچ نہیں کر پاتا, جان نثار کر دوں گا. لیکن وہ بچہ جو ہے بدر صاحب کا, اس کے ہاتھ پر کبھی ایک پیسہ بھی نہیں رکھا گیا ہے نا. یہی صورت ہے کہ یا اللہ ہم تجھ پہ ایمان لائے, یا رسول اللہ ہم آپ کا کلمہ پڑھتے ہیں, یا مولا ہم آپ کی راہ میں جان دے دیں گے, مگر یہ جو آپ نے حکم دیا ہے نا کہ غریبوں کو زکات دیا کرو, بھائی یہ مشکل ہے. مولا کہہ رہے ہیں یہ ہمارے غریب فقیر عوام ہیں, انہیں خمس دو, انہیں زکات دو, انہیں صدقہ دو, انہیں خیرات کرو, تو یہ مشکل, یہ ضرورت نہیں اس کی, ولایت کی ضرورت ہی نہیں. کیا ضرورت ہے بھائی, کلمہ ولایت کا پڑھ لیا, اب کیا ضرورت ہے عمل کی؟ ناقص عمل ہو مگر عمل ہو, جذبہ اطاعت ہو تو شفاعت میں کوئی شبہ نہیں ہے. خدا کی قسم شفاعت کا نظریہ قرآن نے عطا کیا ہے, یہ نہ سمجھیے گا کہ قرآن میں شفاعت کا نظریہ نہیں ہے, شفاعت کا نظریہ قرآن ہی نظریہ ہے. قرآن نے اعلان کیا ہے کہ جو رسول اور اہل بیت رسول کا دامن پکڑ کر اللہ کی بارگاہ میں آئیں گے ان کی توبہ ضرور قبول کی جائے گی. سورہ نساء میں آیت پڑھ لیجئے آپ, اور اس سے پہلے ایک مثال دے دوں, یہیں پر اپنے دین و مذہب کا کمال سامنے آتا ہے. ایک مثال عرض کر دوں, ایک مثال پہلے پھر آیت سمجھ میں آئی. مثال یہ ہے کہ دو سال قبل میں لندن میں عشرے اولا پڑھنے کے لیے گیا تھا, تو وہاں یہ تجربہ ہوا. اس کے بعد یہ مثال میں کئی جگہ دے چکا ہوں اس لیے کہ واقعہ گزرا. مجھے بائبل ہدیے میں دی گئی, اور اس بائبل کے شروع میں ایک آیت لکھی ہوئی تھی, ایک آیت پوری بائبل میں سے, اور آیت یہ تھی کہ اے انسانوں تمہیں یہ خیال ہونا چاہیے, تمہیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ تمہارا رب, تمہارا معبود, تمہارا باپ تم سے کس قدر محبت کرتا ہے. اتنی محبت کرتا ہے کہ اس نے تمہاری خاطر اپنے سگے سلبی بیٹے کو دار پر چڑھا دیا. سنیے آیت, اس آیت کی دنیا کی 111 زبانوں میں ترجمانی کی گئی, ٹرانسلیشن اسی کے شروع میں ہے. میں اس آیت کو پڑھ کر حیرت زدہ رہ گیا کہ یہ کون سا محبت کا تصور ہے, کون سا نظریہ ہے محبت کا. صاحبان اولاد ہیں, بزرگ حضرات ہیں, میں ایک مثال عرض کروں, کسی صاحب کے دو بیٹے ہوں, ایک بیٹا بہت لائق اور دوسرا بیٹا نالائق, ایک بیٹا اطاعت شعار, فرما بردار, ذہین, عقلمند, عالم, اور دوسرا بیٹا جاہل, کن ذہن, غبی, نافرمان, اور اس کی وجہ سے بس ایک ہنگامے پہ موقوف ہے گھر کی رونق. صبح سے شام تک معلوم ہوا کہ گھر میں رونق ہی رونق ہے. اب ماں باپ دونوں کمال شفقت کے باوجود, کمال شفقت کے باوجود, دیکھیے محبت میں
رحمت میں دونوں جنبے ہیں. یہ جملہ یاد رکھیے گا, محبت میں بھی دو جنبے ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے جمال محبت, ایک ہوتا ہے جلال محبت. رحمت میں بھی دو جنبے ہیں, ایک ہے جمال رحمت, ایک ہے جلال رحمت. جمال رحمت تب ظاہر ہوتا ہے جب انسان اپنے محبوب کے آگے سر خم کرتا ہے, اور جلال رحمت تب سامنے آتا ہے, جلال محبت تب سامنے آتا ہے جب اپنے محبوب کے دشمنوں سے وہ مقابلہ کرتا ہے. وہ ہے جلال محبت. توجہ رکھنا عزیز, ان دونوں چیزوں کو سمجھنا. چیز ایک ہے, ایک ہی حقیقت ہے, سینے میں محبت ہے, لیکن جس سے محبت ہے اس کے قدموں پہ سر جھکے گا, اس کے چاہنے والوں کو چاہے گا انسان. اور جیسے ہی معلوم ہوگا کہ فلاں اس شخص کا یعنی میرے محبوب و معشوق کا مخالف ہے, دشمن ہے, تو کوئی دوسرا جذبہ نہیں پیدا ہوتا, وہی جذبہ محبت, اس کا جلال ابھر کے سامنے آتا ہے. یعنی جمال محبت معشوق و محبوب کو آغوش محبت میں لیتا ہے, اور جلال محبت اس کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھتا ہے. جلال محبت, اور یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں, دونوں چیزیں ضروری ہیں. مذہب کی اصطلاح میں اسی کے لیے کچھ ایسے الفاظ ہیں جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتے. اور کبھی کبھی ازراہ احتیاط یہ ہوتا ہے کہ جناب والا اگر کسی سے محبت کرنی ہے تو پہلے اس کے دشمنوں سے کر تر کے تعلق کیا جائے. اور اسی لیے اب ولایت کی بحث میں سب سے پہلی ولایت کس کی ہے؟ اللہ کی ہے. اللہ کی ولایت کا اقرار کس کلمے سے کرتے ہیں؟ لا الہ الا اللہ, کوئی معبود نہیں ہے سوائے معبود برحق کے. بھائی یہ جملہ یوں بھی ہو سکتا تھا, ہو اللہ احد ولا الہ غیرہ, وہی ہے معبود اور اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, تو جملہ شروع ہوتا پازیٹیو انداز سے اور ختم ہوتا نگیٹو انداز پر. اس بات سے شروع ہوتا نفی پہ ختم ہوتا. یہ جملہ کسی فقیہ نے نہیں گڑھا ہے, یہ جملہ کسی مجتہد نے نہیں بنایا ہے, یہ کلمہ تو اللہ نے سکھایا ہے. لا الہ پہلے کہو, الا اللہ بعد میں کہو. اس کے معنی یہ ہیں کہ پہلے کسی ظرف میں, یہ ظرف ہے گلاس رکھا ہوا ہے, اگر یہ کئی دنوں سے یہاں رکھا ہوا ہو اور اس میں صاف پانی لا کر مجھے دینا ہو تو پہلے یہ ظرف لے جا کے دھویا جائے گا, اس کے بعد اس میں تازہ پانی ڈالا جائے گا. یہ قلب انسانی اور ذہن انسانی اور ضمیر انسانی اور وجود انسانی چونکہ ہزارہا روابط سے جڑا ہوا ہے, اس لیے اس میں بادئے عرفان و بادئے توحید ڈالنے سے پہلے اس کا صاف کرنا ضروری ہے, پاک کرنا ضروری ہے. اس لیے پہلے باطل معبودوں کی نفی کی جائے گی, پھر برحق معبود کا کلمہ پڑھا جائے گا. سمجھے آپ؟ بہرحال جملہ یہ کہہ رہا تھا کہ محبت میں دو پہلو, جمال و جلال. ماں کے دل میں محبت ہوتی ہے اولاد کی, باپ کے دل میں محبت ہوتی ہے اولاد کی, مگر اب ایک لائق ہے ایک نالائق, اور وہ جو نالائق ہے اس سے گھر میں ایک قیامت بھر پائے. تو ممکن ہے کہ وہ باپ آ کر کبھی کہے نالائق بیٹے سے کہ نکل جاؤ گھر سے,
یہ کیا ہے؟ کیا اس وقت ماں باپ کے دل میں اس کی محبت نہیں ہے؟ مگر یہ جلال ہے محبت کا، نکل جاؤ گھر سے ہیں؟ اب اچھا نکل جاؤ گھر سے، وہ بھی اس نالائق نے ماں سے فرض کیجیے کوئی بے ادبی نہیں کی، باپ سے کوئی بے ادبی نہیں کی، لڑائی ہوئی ہے دونوں بھائیوں میں، ہے نا؟ اب ماں باپ دونوں جو ہیں وہ پاسداری کر رہے ہیں کس کی؟ لائق کی. یہ فطرت انسانی پوری دنیا میں، چاہے افریقہ کے جنگل میں چلے جائیے، چاہے مکے مدینے میں چلے جائیے، چاہے واشنگٹن ڈی سی چلے جائیے، چاہے اسلام آباد میں، چاہے نیو دہلی میں، کہیں چلے جائیے، بھائی فطرت انسانی یہی ہے، اس کے علاوہ تو نہیں ہے. اچھا اب ایک موقع آتا ہے یہاں پر کہ جب ماں باپ دونوں نے نالائق سے کہا چلے جاؤ، تو وہ بڑا بیٹا سر جھکا کے آیا اور اس نے کہا کہ بابا اس نے مجھے اذیت تو ضرور دی ہے، شریر ہے، غبی ہے، لیکن آپ اسے گھر سے مت نکالیے. اب محبت کا کمال یہ ہے کہ ماں باپ کیا کہیں گے کہ اگر بیٹے تم کہہ رہے ہو، تمہاری خاطر سے ہم اس کو گھر میں رہنے کی اجازت دے دیتے ہیں. یہ ہے محبت. اس محبت میں بڑے بیٹے کی بھی محبت سامنے آئی، چھوٹے بیٹے کی بھی محبت سامنے آئی، جمال محبت بھی سامنے آیا، جلال محبت بھی سامنے آیا، کمال محبت بھی سامنے آیا. غور فرمایا، کمال محبت بھی سامنے آیا. یہ نہیں ممکن تھا کہ شرارت چھوٹا بیٹا کرے اور بڑا بیٹا جو لائق ہے کہہ دے نکل جاؤ گھر سے. بابا میں نے کیا کیا؟ کہا نہیں، شرارت اس نے کی ہے، سزا تمہیں دے رہا ہوں. وہ کیا؟ میری محبت کا تقاضا ہے. سمجھ میں آیا؟ یہ میری محبت کا تقاضا ہے، میں سب سے محبت کرتا ہوں، تم نکل، تم سب سے لائق ہو اس لیے سزا تمہیں دے رہا ہوں. چھوٹے بیٹے نے نعوذ باللہ قتل کیا، تو چھوٹے بیٹے کو بچانے کے لیے بڑے اور لائق بیٹے کو، معصوم بیٹے کو، بے خطا بیٹے کو کہا کہ تم قتل ہو جاؤ، تم سولی پہ چڑھ جاؤ تاکہ چھوٹا بچ جائے، تاکہ گناہگار بچ جائے. بھئی یہ محبت نہیں ہے. اب سمجھو، دنیا محبت الہیہ کو مسخ کر کے پیش کر رہی ہے. وہ حقیقی اور فطری تصور محبت کا نہیں ہے کہ دنیا بھر کے نادان اور جاہل اور خطا کار انسانوں کا صدقہ اللہ نے اپنے سگے اور سلبی بیٹے کو سولی پہ چڑھا کے ادا کر دیا. وہ غلط تصور ہے، مسخ شدہ دین ہے. صحیح محبت الہیہ دیکھنا ہو، رحمت الہیہ دیکھنا ہو، تو قرآن میں آگے دیکھو جہاں خدا اعلان کر رہا ہے، اے میرے حبیب مصطفیٰ، اگر تم گناہگاروں کے لیے مغفرت کی دعا کرو گے تو میں ضرور سب کی مغفرت قبول کر دوں گا. صلوات پڑھ محمد و آل محمد. لوگ کہتے ہیں قرآن مجید میں صرف جلال ہی جلال ہے، قرآن مجید میں صرف جہنم کا تذکرہ ہے، قرآن مجید میں صرف عذاب کا تذکرہ ہے، قرآن مجید میں صرف عتاب و عقاب کا تذکرہ ہے. خدا کی قسم، خدا کی قسم، اور پورے پورے عالم بشریت کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ جیسی رحمت الہیہ کا اظہار، جتنا رحمت الہیہ کا اظہار قرآن مجید میں ہوا ہے کسی دوسری کتاب میں نہیں ہوا. تمام کتابیں ایک طرف، انجیل و تورات و زبور اور دوسرے تمام صحائف، تمام ایک طرف، اور پورا قرآن نہیں، خدا کی قسم پورا قرآن نہیں، صرف قرآن مجید کی ایک آیت، پہلی آیت، آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک طرف رکھ دیجئے.
بسم اللہ سے لے کر والناس تک قرآن سراسر رحمت الہیہ کا بیان ہے، سراسر رحمت الہیہ کا بیان ہے، اور جیسا جیسا بیان رحمت کا اس میں ہے کسی دوسری کتاب میں ملتا ہی نہیں، اور یہ بھی اس کی رحمت کا تقاضا ہے کہ اس نے اپنے نظام حکومت کو حکومت کا نام نہیں دیا، ریاست کا نام نہیں دیا، ملوکیت کا نام نہیں دیا، بادشاہت کا نام نہیں دیا، جمہوریت کا نام نہیں دیا، ولایت کا نام دیا۔ شاخ در شاخ عربی کی مسئلے کے الحدیث و ذو شجون، گفتگو تو شاخ در شاخ ہوتی ہے، ابھی وہ ایک مسئلہ حل نہیں ہوا۔ میں نے کہا تھا کہ عمل مقدم ایمان ہے یا ایمان مقدم عمل ہے نا، بات تو وہاں سے چلی تھی، تو گزارش کر رہا ہوں کہ یہ ولایت پر ایمان، ولایت خدا پر ایمان، ولایت رسول پر ایمان، اور ولایت اولیاء اللہ المعصومین پر ایمان، یہ مقدمہ عمل بھی ہے، جے عمل بھی ہے۔ بس فرق یہ ہے کہ ابتدا میں اجمالی تصور ہوتا ہے اور انتہا میں کامل تر تصور ہوتا ہے، بس فرق یہ ہے۔ اب اس بحث کو پوری علمی اصطلاحوں کے ساتھ گزارش کرنے کا وقت نہیں رہ گیا ہے آج، کہ ابتدا میں صرف اجمالاً کلمہ پڑھ لیجئے، کلمہ پڑھ لیجئے اور اس کے بعد عمل شروع کیجیے۔ کلمہ جب پڑھیں گے تو خدا سمجھ میں نہیں آئے گا، جس وقت آپ نے رسول کا کلمہ پڑھا اس وقت رسول سمجھ میں نہیں آئے گا مکمل، جس وقت آپ نے ولایت کا کلمہ پڑھا اس وقت ولی اللہ پورا سمجھ میں نہیں آئے گا، لیکن حکم یہ ہے کہ بس کلمہ پڑھ لیجیے اور اس وقت بھی اجمالاً عقل قبول کرے تب پڑھیے گا۔ اسی لیے اصول دین میں تقلید حرام ہے، ذہن و ضمیر مطمئن ہو تو کلمہ پڑھو، اور کلمہ پڑھتے وقت اجمالی علم ہوگا، اور جیسے جیسے احکام خدا کی پابندی کرے گا انسان ویسے ویسے ظرف وجود انسانی میں ایمان کا اضافہ ہوتا چلا جائے گا، اور نتیجے میں وہ ایمان حاصل ہوگا کہ جس کو مراتب میں تولا جائے گا کہ یہ دسویں درجے پر ہے یا نویں درجے پر ہے، آٹھویں درجے پر ہے یا ساتویں درجے پر ہے۔ یہ شروع ہی میں تھوڑی ہے کہ ایمان کے درجے ہیں، اور نعوذ باللہ اس کی الگ الگ قیمتیں ہیں۔ سلمان بہت غنی تھے، بہت مالدار تھے، تو انہوں نے سب سے مہنگا والا ایمان خرید لیا قیمت دے کر، تو وہ دسویں درجے کا ایمان تھا۔ ابو ذر ان سے غریب تھے، تو نعوذ باللہ انہوں نے جو ہے نویں درجے کا خریدا، چونکہ زیادہ قیمت نہ تھی۔ نہیں، پہلی منزل میں جب ایمان لائے تو سب کا برابر درجے کا ایمان تھا، جو ایمان ابو ذر لائے تھے وہی ایمان سلمان لائے تھے، وہی ایمان مقداد لائے تھے، وہی ایمان عمار یاسر لائے تھے، سب وہی ایمان لائے تھے۔ میں نے چار نام لیے اور بھی کہہ رہا ہوں سب وہی ایمان لائے تھے، سب وہی ایمان لائے تھے، مگر عمل اور اطاعت کے بعد نتیجہ یہ ہوا کہ رسول نے کسی کو سند دی، یہ ایمان کے دسویں درجے پر ہیں، یہ ایمان کے نویں درجے پر ہیں، یہ ایمان کے آٹھویں درجے پر ہیں، اور کوئی ایسا بھی ہے کہ آج تک عقل انسانی سوچتی ہے کہ یہ ایمان پر باقی بھی رہے کہ نہ رہے۔ ایمان مقدمہ ایمان، کمال علم کا نام ہے،
اور یہ مقدمہ عمل ہے, اور پھر عمل کے نتیجے میں, عبادتوں کے نتیجے میں پھر کمال ایمان حاصل ہوتا ہے. پھر جملہ یاد رہے گا, بزرگوں کے لیے تو اشارہ کافی ہوتا ہے, بچوں نوجوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں, ایمان کمال علم کا نام ہے. اور پھر کمال ایمان کب حاصل ہوگا؟ علم کے بعد, عمل کے بعد, عمل کے بعد, اطاعت کے بعد وہ کمال ایمان حاصل ہوگا. تو اب ابتدائی جو ایمان ہے اس میں بہرحال پہلی منزل تو یہی ہے کہ اللہ پہ ایمان لایا جائے, اللہ کی ولایت کو سمجھا جائے. وقت کے دامن میں گنجائش ہے اور میرے سینے میں آواز بھی جلد ختم ہو جاتی ہے, مگر ذہن میں مضامین کی آمد ہے. اب میں کیا کروں, ایک بلندر صلوات پڑھیے. انما ولیکم اللہ, بس اور بس تمہارا ولی اللہ ہے. اچھا, اللہ کی ولایت کا دائرہ کیا ہے؟ مطلق, لامحدود, ہے نا؟ مگر دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپنی ولایت کا استعمال کہاں تک کرتا ہے. عجیب سوال ہے. ان سوالات کو عزیزوں میں پیور ٹیکنیکل ٹرمینالوجی میں بھی پیش کر سکتا ہوں, فلسفی کی اصطلاحوں میں, علم کلام کی اصطلاحوں میں, لیکن ظاہر ہے کہ یہاں جو دانشور حضرات ہیں وہ اصطلاحوں کو مفاہیم بیانات پر خود منطبق کر لیں گے. چونکہ مجمع میں ہر شخص علم کلام اور فلسفے کا ماہر نہیں ہے, تو میں گزارش کر رہا ہوں تاکہ سب سمجھیں, پروردگار کی ولایت مطلق ہے. اسی لیے قرآن مجید میں بے شمار آیتیں ایسی ہیں کہ جن میں صرف اللہ کے ساتھ ولایت کا لفظ استعمال ہوا ہے. من جملہ ان کے, اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور, یہ تو سب کو یاد ہے نا. آیت الکرسی کا جزو ہے. اچھا, یہاں اللہ کی ولایت کا اعلان ہوا. اللہ کی ولایت کے اسی اعلان میں اللہ نے ولایت کے اعلان کے ساتھ اپنے دائرہ ولایت کو بتا دیا. میری آواز ساتھ چھوڑ رہی ہے مگر آپ ساتھ نہ چھوڑیے گا, بات سمجھ لیجیے گا, بات سمجھ کے جائیے گا. خدا کی ولایت مطلق ہے. ولایت کی دو قسمیں, ولایت تکوینی, ولایت تکوینیہ اور ولایت تشریعیہ. تکوینیہ کہتے ہیں کون مکان کو بنانے سنوارنے والی ولایت. سورج کا بنانا تکوین ہے, چاند کا بنانا تکوین ہے, زمین کی خلقت تکوین ہے, کائنات میں قوت کشش پیدا کرنا تکوین ہے, انسان کی تخلیق تکوین ہے, تمام جنت کی تخلیق تکوین ہے, یہ سب تکوین ہے, دو جہان کی تخلیق تکوین ہے. یہ ولایت تکوینیہ ہے. تشریعیہ کیا ہے؟ زمین تو بنا دی, زمین پر چلو گے کیسے, یہ بتانا ولایت تشریعیہ ہے. شہر سجایا جاتا ہے, اب یہاں ہوگا نقشہ مجھے نہیں معلوم, ہم لوگ تو کتنی ہی ترقی کر رہے ہیں لیکن عالمی پروپیگنڈا جو ہے وہ مسلسل ہمیں یہ سمجھاتا رہتا ہے کہ تم پسماندہ ہو, تم پسماندہ ہو, تم پسماندہ ہو. تو جو ترقی یافتہ ملک ہیں, فرض کر لیجئے لندن, وہ دنیاوی اعتبار سے تو ہے ہی ہے ترقی یافتہ. اب وہاں پر جائیے تو سڑکوں کا ایک نقشہ مل جائے کتاب میں, ہے نا, اور ٹریفک کے کچھ قوانین ہوتے ہیں. تو جس نے شہر بنایا اس نے گویا ایک تکوینی عمل انجام دیا, اور جس نے وہ نقشہ بنایا اور راستہ چلنے کے قوانین بنائے وہ گویا اس نے ایک تشریعی عمل انجام دیا. مثال دے رہا ہوں, اب اس کو دیکھ کر ہم راستہ چلیں گے, ہے نا. اچھا, جس نے جو بنایا ہوگا وہیں تک کا وہ نقشہ بنا سکتا ہے تک کا راستہ بتا سکتا ہے, لیکن جس نے تمام کائنات
اس نے ایسے لوگوں کو بھی بھیجا جنہوں نے اعلان کیا سلونی سلونی قبل تک دونی. ارے مجھ سے پوچھ لو قبل اس کے کہ تم مجھے کھو دو, اور میں صرف زمین کے راستے نہیں میں آسمان تک کے راستے تمہیں بتا دیا. صلوات علی محمد و آل تشریعیہ بھی. وہ ہر طرح کا قانون بنا سکتا ہے اور وہ ہر طرح کی شے بنا سکتا ہے جو وہ چاہے. یہ ضروری نہیں کہ ہمارا چاہا ہوا ہر کام ہو جائے. یہیں پر سمجھ میں آتی ہے ولایت الہیہ, ہمارا چاہا ہوا ہر کام نہیں ہوتا, اس کا چاہا ہوا ہر کام ہوتا ہے نا. یہی بات سمجھانے کے لیے مولا نے کہا تھا عرفت ربی بفسخ العزائم, میں نے اپنے رب کو پہچانا اپنے ارادوں کے ٹوٹ جانے سے. کیا کہا کس نے کہا کس نے کہا کس نے کہا اور کیا کہا؟ میں نے اپنے رب کو پہچانا اپنے ارادوں کے ٹوٹ جانے سے. سمجھ میں آئی بات؟ اچھا, رب کو پہچانوانے کے لیے علی نے یہ جملہ فرمایا, لیکن جب یہ سمجھ لیا تھا کہ ولایت مطلقہ اس کی ہے تو پھر ایک طرز زندگی اختیار کر لیا. کہا ہم کوئی ایسی چیز چاہیں گے ہی نہیں جو وہ نہ چاہے. تو نتیجہ یہ ہوگا کہ جو ہم چاہیں گے ہوتا چلا جائے گا. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. وہ خالق ہے, یہ بندے ہیں. وہ معبود ہے, یہ عبادت گزار ہیں. پہلا جملہ مقام بندگی میں کہا عرفت ربی بفسخ العزائم, میں نے اپنے رب کو پہچانا اپنے ارادوں کے ٹوٹ جانے سے. دوسرا جملہ خود کہتے تو دعویٰ سمجھا جاتا, اس لیے دوسرا جملہ علی کا جملہ نہیں قرآن کا جملہ ہے. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ, تم تو کچھ چاہتے ہی نہیں ہو مگر بس وہ چاہتے ہو جو خدا چاہتا. عرض کر رہا تھا کہ ولایت مطلقہ تو اس کی ہے, اسی لیے ہمارا چاہا ہوا ہر کام نہیں ہوتا, اس کا چاہا ہوا ہر کام ہوتا ہے. ہم چاہیں کہ کوئی قلعہ فتح کر لیں, نہیں ہوگا. کر لیں جائیں, رسول بھی اجازت دے دیں گے جاؤ اللہ عادل یوں ہی نہیں چاہتا. ظلم نہیں ہے,
جو نہ چاہے اسے بھی خدا دیتا ہے، لیکن اگر جو اس کو سچ میں چاہتا ہو اس کے لیے کچھ امتیازی مراتب نہ ہو تو یہ بھی عدالت کے خلاف ہے، یہ بھی عدالت کے خلاف ہے۔ اس لیے اب سنو، خدا یوں ہی نہیں یہ جو گزارش کر رہا ہوں چاہتا، کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ قلعہ فتح ہو جائے تاکہ خزانہ ہمیں مل جائے، قلعہ فتح ہو جائے تاکہ فتح یابی کی سند ہمیں مل جائے، قلعہ فتح ہو جائے تاکہ تاریخ میں نام ہمارا زندہ رکھ جائے۔ یعنی اپنی خودی شامل ہوتی ہے، اور کوئی یہ چاہتا ہے ابھی بحث وہیں رکی ہوئی، ہمارا چاہا کچھ نہیں ہوتا، ہمارا کیا بڑے بڑوں کا چاہا نہیں ہوتا، اس کا چاہا ہو جاتا ہے نا، اس کا چاہا ہوتا۔ آنکھوں میں اگر تکلیف بھی ہے، کچھ لوگوں کی آنکھیں اتنی تیز ہوتی ہیں کہ وہ دیکھ لیتے ہیں کہ 63 برس کے بعد کیا ہونے والا ہے، تب تو تاج کی فکر ہو جاتی ہے، اور کسی کی آنکھ بظاہر آشوں میں چشم مگر بلا لیا جاتا ہے، یہ اس کا چاہا ہوا ہے۔ بہرحال تو اس کی ولایت مطلق ہے، جو وہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے۔ لیکن ایک ہوتا ہے ولایت کا اطلاق، ایک ہوتا ہے اس کا نفاذ۔ ایک صدر مملکت ہے، پوری مملکت پہ اس کی حکومت ہے، ہے یا نہیں؟ جائز حکومت ہے، بالکل جائز حکومت ہے۔ اب آپ اس صدر مملکت سے کہیے کہ میرے گھر میں آج چوری ہو گئی، تو ذرا رپورٹ درج کر لیجیے۔ مسکرائے گا کہ جناب یہ کام میرا نہیں ہے، نظام ایک ہے ہمارے یہاں، اسے ترس تو آئے گا۔ آپ کے یہاں جو سانحہ ہوا اس پر بھی، اور جو آپ کا عقلی سانحہ ہے اس پر بھی، اسے آپ سے بہت زیادہ ہمدردی ہو جائے گی۔ انہوں سمجھائے گا، اپنے سیکرٹری سے کہے گا کہ انہیں بتا دو کہ ذرا جس محلے میں رہتے ہیں وہاں جو ایس ایچ او ہے اس سے جا کے کہہ دیں، اور جب ایس ایچ او کے پاس بھی جائیں گے تو وہ کہے گا کہ وہ باہر بیٹھا ہوا ہے ڈیسک پہ ایک لکھنے والا، وہاں لکھا دیجیے، ایس ایچ او خود نہیں لکھے گا، ہے نا؟ مجھے ایسا کوئی تجربہ ہوا نہیں ہے، مگر بہرحال معلوم ہے کہ جناب وہ کہے گا کہ باہر لکھوا دیجئے، میں دیکھوں گا، اس کے بعد میں ٹیم لے کے آؤں گا، ٹھیک ہے نا؟ تو ایک ہے پورے ملک پر اقتدار، برحق اقتدار، لیکن ایک ہے کہ وہ کہاں تک کس سے کیا کہے گا۔ براہ راست کیا کرے گا کیا نہیں کرے گا، کر سکتا ہے۔ صدر مملکت آگے کسی چھوٹے سے تھانے میں بیٹھ جائے، لاؤ مجھے قلم دو میں لکھتا ہوں،
किसी मजाल है लोग वो लिखेगा, फौरन एक्शन होगा, अमल होगा, मगर वो करेगा नहीं ये कभी, उसके मनसब के खिलाफ है। गौर फरमाया, खुदा की विलायत मुतलक है, मुतलक है खुदा की विलायत, कोई शक नहीं है, मगर उसने इसी आयत में कह दिया अल्लाह वलीउल्लदीना आमनु, जो लोग ईमान लाने वाले हैं। मैं यही पूछूं किसी बड़े मुफस्सिर से, क्या अल्लाह सिर्फ ईमान लाने वालों का वली है, काफिरों का वली कौन है? कौन है वली काफिरों का? हकीकत में तो खुदा है, खुदा ही सब का वली है, खुदा ही सब का खालिक है, खुदा ही सब का मुहासबा करेगा। सुभान अल्लाह। लेकिन यहां ऐलान हो रहा है अल्लाह वलीउल्लदीना आमनू, जो लोग ईमान लाने वाले हैं उनकी विलायत अली अल्लाह के हाथ में, माबूद के हाथ में है, है ना। इसके मानी है कि अगर के रब सबका है, खालिक सबका है, माबूद सबका है, राजिक सबका है, मगर जो ईमान ले आए उन पर उसकी तवज्जो ज्यादा हो जाती है, ज्यादा हो जाती है, और जो ईमान न लाए उनको वो उनके सुपुर्द कर देता है जिन पर ईमान लाए। जाओ किस्मत आजमाई करो, उन्हें ताहूत के सुपुर्द कर देता है, उन्हें ताहूत के सुपुर्द कर देता है, लेकिन मुतलक है उसकी। तो उसने पहले मंजिल में ये बताया कि ईमान लाने वालों पर हमारी विलायत, और फिर एक हद और मुकर्रर की, अल्लाह वलीउल्लदीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। बस विलायत का इस्तेमाल यहां तक होगा कि तुम्हें नूर ज़ुल्मतों से नूर तक लाकर पहुंचा दूंगा, अब उसके बाद नूर का दामन पकड़ लेना तुम्हारा काम है। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले رسوله ہے یہ نور والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکات وهم راکعون یہ افراد ہیں کہ جن تک پروردگار پہنچا دیتا ہے بڑی طویل بحث ہے مگر اسے مختصر کر رہا ہوں کہ عجب رشتہ ہے ان انوار قدسیہ میں اور اس ذات میں ان کے پاس جاؤ تو اس تک پہنچاتے ہیں اس تک چلے جاؤ تو ان تک پہنچاتے ہیں ان تک جاؤ اس تک پہنچائیں گے اس تک جاؤ ان تک پہنچائے گا یہی تجربہ ہمیں روز پانچ وقت ہوتا ہے ہم اللہ اکبر کہہ کے اللہ کے پاس جاتے ہیں جب نماز ختم ہوتی ہے تو اللہ کہتا ہے السلام علیکا ایوہ النبی کہو ہم جاتے ہیں خدا کے پاس وہ بھیجتا ہے نبی کے پاس ہم جاتے ہیں خدا کے پاس وہ بھیجتا ہے نبی کے پاس پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں یا نہیں کیا ہے ترکیب نماز کیا کہتے ہیں نماز میں متن نماز ہے لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب کسی کی نماز ہو ہی نہیں سکتی مگر یہ کہ اس میں سورہ حمد کی تلاوت ہوگی سورہ حمد کی تلاوت میں کیا ہے ایاک ان تک جاؤ اس تک پہنچائیں گے اس تک جاؤ ان تک پہنچائے گا یہی تجربہ ہمیں روز پانچ وقت ہوتا ہے
ہم اللہ اکبر کہہ کے اللہ کے پاس جاتے ہیں. جب نماز ختم ہوتی ہے تو اللہ کہتا ہے السلام علیکا ایوہ النبی کہو. ہم جاتے ہیں خدا کے پاس, وہ بھیجتا ہے نبی کے پاس. ہم جاتے ہیں خدا کے پاس, وہ بھیجتا ہے نبی کے پاس. پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں یا نہیں؟ کیا ہے ترکیب نماز؟ کیا کہتے ہیں نماز میں؟ متن نماز ہے لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب. کسی کی نماز ہو ہی نہیں سکتی مگر یہ کہ اس میں سورہ حمد کی تلاوت ہوگی. سورہ حمد کی تلاوت میں کیا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. بس تیری عبادت کرتے ہیں, بس تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اور وہ جب نماز ختم ہوئی تو کہتا ہے واجب ہے کہو السلام علیکا ایوہ النبی. ذرا سا دامن گفتگو سمیٹ لوں, اگرچہ مطالب بہت ہیں لیکن اب ان سب کے پیش کرنے کا وقت نہیں ہے. یہی نہیں کہ سلام واجب ہے بلکہ صلوات واجب ہے. اور جیسے آئے ولایت میں سب کا ایک جگہ ذکر ہے, نام نہیں ہے نا مولا کا, آیت ولایت میں نام نہیں ہے نا, نام ہے نہیں ہے, کیا ہے؟ انما ولیکم اللہ, اللہ تمہارا ولی ہے, ورسولہ اور رسول اس کے ولی ہے, والذین اور وہ ہستیاں جو ایمان لانے والی ہیں, جو نماز قائم کرنے والی ہیں, جو زکات دیتی ہیں حالت رکوع میں. اس میں 12 معصومین کا, 12 ہادیوں کا ذکر آ گیا. اسی طرح جیسے قرآن میں ہے ایک جگہ سب کا ذکر, اسی طرح واجب ہے تشہد میں کہ اللہ اور رسول کے بعد صلوات پڑھو. اللہم صل علی محمد و آل محمد. یہ صلوات واجب ہے, مستحب نہیں ہے. صلوات پڑھ دے محمد. یہ مستحب نہیں ہے صلوات, سنت نہیں ہے صلوات, یہ واجب ہے صلوات. اور صرف فقہ جعفری میں واجب نہیں ہے, فقہ حنفی میں واجب ہے, فقہ مالکی میں واجب ہے, فقہ شافعی میں واجب ہے, فقہ حنبلی میں واجب ہے. مقلدین بھی واجب جانتے ہیں, غیر مقلدین بھی واجب جانتے ہیں, فقہ زیدیہ میں بھی واجب ہے. جتنی فقہیں اس وقت اسلام کی موجود ہیں سب میں صلوات تشہد نماز میں واجب ہے, مستحب نہیں ہے. اجماعی مسئلہ ہے. جیسے آئے ولایت میں سب کا یکجا ذکر ہے, اسی طرح صلوات میں سب کا یکجا ذکر ہے. تو گویا ہم نے کہا ایاک نعبد, ہم تو پہنچے تھے اللہ اکبر کہہ کے خدا کے پاس. جیسے ہی نماز ختم ہوئی بلا فصل اس نے رسول اور اہل بیت رسول کے پاس بھیج دیا. بس اب یہ دنیا والوں کی بدقسمتی تھی کہ انہوں نے نہ رسول کی قدر کی, نہ اہل بیت رسول کی قدر کی, نہ نماز کی حقیقت کو جانا, نہ اذان کی حقیقت کو جانا, نہ ان کا رشتہ سمجھا کہ نماز و اذان کے ساتھ کیا ہے, کچھ نہ سمجھا. اگرچہ سمجھاتا رہا امام ہر موقع پر, اسیر رہا تب بھی سمجھاتا رہا, قیدی رہا تب بھی سمجھاتا رہا, اعلان کرتا رہا کہ اذان کی آواز بلند ہوگی تو معلوم ہو جائے گا کون جیتا کون ہارا. یہ رشتے کا اعلان ہے کہ اذان کے ساتھ ہمارا رشتہ کیا ہے, نماز کے ساتھ ہمارا رشتہ کیا ہے, اصول کے ساتھ رشتہ کیا ہے, فروع کے ساتھ رشتہ کیا ہے. یہ سب سمجھاتے رہے. عزیزو مسلسل میں ایام اسیری کے کچھ واقعات گزارش کر رہا ہوں. کل بیان مصائب اس منزل تک پہنچ گیا تھا کہ بیوی جناب زینب نے دربار میں قدم رکھ دیا. اجرکم علی اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین. بیوی نے بہت چاہا
کہ دربار میں کھلے سر نہ جائے، مگر التماس کی، درخواست کی، چادریں بھیج دو. اور بڑی بیویوں کا ذکر نہیں، چھوٹی بچی کا تذکرہ بھی کل میں نے کیا تھا. 4 سال کی بچی کو بھی احساس تھا، اور میں نے ایک روایت پڑھی، متعدد روایتیں، کہیں منہال سے روایت ہے، کہیں منذر سے روایت ہے، کہیں سہل سے روایت ہے. یعنی دشمنوں کا طریقہ تھا، کچھ پیسے یہ مخلصین دیتے تھے، وہ نیزہ لے کر آگے بڑھ جاتے تھے، پھر واپس آ جاتے تھے، پھر آگے بڑھ جاتے تھے، پھر واپس آ جاتے تھے. روایتیں ہیں کتابوں میں، مستند کتابوں میں روایت. اس طرح اذیت سے سفر گزرا اور چادر نہ دی گئی، دربار میں پہنچی. اور دربار میں پہنچنے کے بعد منظر کیا ہے؟ ایک رسن ہے اور 12 گلے. جس رسن میں زینب کبریٰ ہیں، اسی رسن میں 4 سال کی بچی ہے. اب بچی سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا ہے. تو ارباب مقاتل کہتے ہیں کہ بچی کبھی ایک پاؤں اٹھا لیتی تھی اور کبھی دوسرا پاؤں اٹھا لیتی تھی. اللہ اکبر، خود شقی سے دیکھا نہ گیا. اور اس نے کہا کہ بیٹی، دونوں پاؤں رکھ کر زمین پر کیوں نہیں کھڑی ہوتی؟ یہ کیا کیفیت ہے؟ کبھی ایک پیر اٹھا لیتی ہے، کبھی دوسرا پیر اٹھا لیتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوال بھی اذیت دینے کے لیے تھا. بچی نے کہا کہ تو دیکھ نہیں رہا، ایک رسن میں 12 گلے بندھے ہوئے ہیں. اور اب روایت میں ہے، بعض حضرات کہتے ہیں کہ اس موقع پر اس نے کہا کہ گلے کھول دیے جائیں. لیکن عجب دربار تھا، ایک حکم اگر ذرا سا نرم آتا تھا تو دوسرا حکم اس سے سخت آ جاتا تھا. ادھر رسن کھولی گئی اور ادھر تعارف کا سلسلہ شروع ہوا. کوئی پہچنوائے تو صحیح، یہ کون ہیں؟ اب ایک شقی کھڑا ہو کر پہچنوا رہا ہے، یہ علی کی بیٹی زینب ہے، یہ ام کلثوم ہے، یہ حسین کا بیٹا زین العابدین علی ابن الحسین ہے. اور اس سوال پر اس شقی نے کہا کہ کیا علی ابن الحسین کو قتل نہیں کیا گیا؟ دشمنوں نے کہا کہ حسین کا ایک اور بیٹا تھا جس کا نام علی تھا، اسے قتل کر دیا گیا، یہ دوسرا بیٹا ہے، اس کا نام بھی علی ہے، یہ زندہ ہے. بعض روایتوں میں ہے کہ اس وقت جس طرح عبیداللہ ابن زیاد نے کوفے میں کہا تھا، اسی طرح یزید لعین نے بھی فوراً کہا اسے بھی قتل کر دیا جائے. بس زینب تڑپ گئی، بیویاں تڑپ گئیں، اور جناب سید سجاد نے خود کہا اگر مجھے قتل کر دے گا تو ان بیویوں کو مدینے کون پہنچائے گا؟ اب بیویوں کا تڑپنا اور سید سجاد کا کہنا، ان کیفیتوں نے ایک عجیب منظر پیدا کیا. وہ ارادہ قتل سے باز تو رہا، لیکن اس عرصے میں ایک واقعہ اور ہوا کہ جیسے ہی سید سجاد کے قتل کا حکم دیا تھا، زینب جا کے سجاد کے آگے کھڑی ہو گئی. یہ ممکن نہیں ہے کہ میں زندہ رہوں اور اب یہ بیٹا قتل ہو جائے. اور اس عرصے میں ایک شقی نے اور چاہا کہ جا کے بی بی کے قریب کھڑا ہو جائے، فوراً فضا آ گئی. میرے ہوتے ہوئے میری سیدہ زینب کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. عزیزو، اس شقی نے، اب بعض ارباب مقاتل کہتے ہیں، جن کا یہ خیال ہے، کہ جناب فضا کا تعلق حبش سے تھا، وہ کہتے ہیں کہ ایک شقی نے جیسے ہی چاہا کہ فضا کے بازوؤں کو ہاتھ لگائے، فضا نے یزید کے پیچھے کھڑے ہوئے حبشی غلاموں کی طرف دیکھا اور دیکھ کر کہا تمہاری غیرتوں کو کیا ہو گیا ہے؟ تمہارے وطن کی رہنے والی کنیز کی بے ادبی ہو رہی ہے، تم کھڑے ہو کر دیکھ رہے ہو. ارباب مقاتل کہتے ہیں وہ غلام شمشیر برہنہ کیے ہوئے جو پیچھے کھڑے تھے یزید کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. یزید، یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہمارے وطن کی رہنے والی، یہ حبش کے رہنے والی کنیز ہے. ادھر زینب نے یہ منظر دیکھا، ادھر ایک مرتبہ مدینے کی طرف رخ کیا، السلام
بقضائه وتسليما لأمره. پروردگار ہماری عبادت عزا کو قبول فرما. معبود ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار معبود تجھے واسطہ ہے تیرے نبی اور اہل بیت نبی کا کہ اس دنیا میں امن اور عافیت کا پرچم لہرا دے. سلطان عصر کو اذن ظہور عطا فرما اور ہمیں یہ سعادت عطا فرما کہ ہم ان کے ہم رکاب دشمنان دین دشمنان انسانیت اور دشمنان رسول و اہل بیت رسول سے جنگ و جہاد کر سکیں.